Welcome to Magical Twinkle Starry. बहुत ज़माना पहले ज़मर्द नगर नामी एक हसीन और दिलकश सल्तनत थी। वहाँ एक आदिल बादशाह और नहायत मेहरबान मलका रहती थी। साल हर साल दुआओं के बाद इनके यहाँ एक बेटी पैदा हुई। पूरी सल्तनत खुशियों से जगमगा उठी। इस नन्ही परी का नाम रखा गया शहजादी ज़मर्द। लेकिन महल की दीवारों के पीछे हसद की एक चिंगारी सुलग रही थी। बादशाह की दूसरी बीवी दिल ही दिल में जल रही थी। एक रात जब चांदनी महल के सहन में उतर रही थी, उसने नौमौलूद शहजादी के झूले पर झुककर आहिस्ता से एक पुरस्कार वरदान दे दिया। ये बच्ची 24 बरस की उम्र तक अपनी असल सूरत में नहीं जी सकेगी। अगली ही सुबह महल में हलचल मच गई। हमें जल्दी करना होगा। शहजादी गायब थी। सिर्फ एक सफेद सा नरम पर झूले में पड़ा हुआ था। चंद दिन बाद महल के करीब झील में एक खूबसूरत सफेद हंस नजर आने लगा। इसकी आंखों में इंसानी उदासी थी। किसी को मालूम न था कि वही गुमशुदा शहजादी है। साल गुजरते गए। हंस झील में अकेला तैरता, चांद को देखकर खामोशी से आंसू बहाता। 24वें साल के करीब एक दिन एक बहादुर शहजादा शिकार के दौरान इस झील तक आन पहुंचा। इसकी नज़र जब इस सफ़ेद हंस पर पड़ी तो वो ठटक गया। वो आम परिंदा नहीं था। उसकी आंखों में कोई राज था, कोई इंतजार। शहजादा रोज झील पर आने लगा। वो हंस से बातें करता, उसे दाना खिलाता। ऐ खूबसूरत हंस, तो मेरे लिए बहुत खास है। हमारा ये रिश्ता कभी ना टूटे। अजीब सी अनसियत पैदा हो गई थी। एक रात चांद पूरा था। शहजादा झील के किनारे बैठा आहिस्ता से बोला, काश तुम बोल सकती। और बेख्तियार उसने हंस के माथे को चूम लिया। अचानक झील की सतह पर चमकती रोशनी फैल गई। हंस के सफेद पर बिखरने लगे और उनके दरमियान से एक हसीन दोशीज़ा नमूदार हुई। लंबे स्याह बाल, सब्ज़ आंखें और चांदनी जैसा चेहरा। वो थी शहजादी ज़मर्द। शहजादा हैरान था। शहजादी ने धीमी आवाज में कहा, मेरा जादू अभी मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुआ। अगर तुम मुझे हमेशा इंसान के रूप में देखना चाहते हो तो मुझे अपनी मलका बना लो। शहजादा उस पर पहले से ही फरिफ्ता हो चुका था। उसने फौरन शादी का ऐलान कर दिया। मैं अपनी मलका को अपनी हम सफर बनाना चाहता हूँ। महल में तैयारियां शुरू हो गई। लेकिन शादी से एक रात पहले शहजादे ने देखा कि शहजादी बेचैन है। वो बार बार अपनी गर्दन को छू रही थी। जब उसने गौर से देखा तो उसकी जिल्द पर हल्के सब्ज खाल के बारीक नक्श उभर रहे थे, जैसे सांप की जिल्द बन रही हो। उसे शदीद खारिश हो रही थी। उसी लम्हे शहजादे को एक पुराना मंजर याद आया। बचपन में उसने झील के पास एक सुनहरी आंखों वाली नागिन देखी थी, जिसकी आंखें बिल्कुल वैसी ही थी। उसे सब समझ आ गया। अगली सुबह शहजादे ने नरमी से कहा, मुझे मालूम है तुम सिर्फ शहजादी नहीं, तुम नागन शहजादी हो, और मैं तुम्हें हर रूप में कबूल करता हूँ। शहजादी की आंखों में आंसू आ गए। पहली बार किसी ने उसके राज से डरने की बजाय उसे अपनाया था। जैसे ही उसने सच्चाई और मोहब्बत को कबूल किया, वरदान टूटने लगा। उसकी जिल्द से सब्ज निशान मिट गए। एक हल्की सब्ज रोशनी फजा में बिखरी और जादू हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। शहजादा और नागिन शहजादी ज़मर्द शादी के बंधन में बंध गए। ज़मर्द नगर में जश्न मनाया गया। लोगों को कभी मालूम ना हुआ कि उनकी मलका कभी सफ़ेद हंस थी या नागिन, मगर वो जानते थे कि वो सबसे बहादुर और सच्ची दिल वाली मलका है। और यूं मोहब्बत ने हसद के जादू को हमेशा के लिए शिकस्त दे दी। अगर स्टोरी अच्छी लग रही है तो लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल ट्विंकल स्टारी को सब्सक्राइब करें।
زمرد نگر میں سب کچھ پرسکون تھا، مگر سکون اکثر طوفان سے پہلے آتا ہے۔ شادی کے چند ماہ بعد ایک رات آسمان پر اچانک بادل گہرے ہو گئے۔ محل کے باغ میں لگے زمردی پھول مرجھانے لگے۔ فضا میں ہلکی سی سرسراہٹ گونجی، جیسے زمین کے نیچے کچھ جاگ رہا ہو۔ شہزادی زمرد اچانک چونک کر اٹھی۔ اس کی کلائی پر سبز نشان دوبارہ چمکنے لگے۔ شہزادہ، جو اب اپنی اصل پہچان جان چکا تھا، کھڑکی کے پاس کھڑا آسمان کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں سنہری چمک لوٹ آئی۔ دونوں ایک ساتھ بولے، وہ واپس آ گئی ہے۔ محل کی وہی حسد کرنے والی دوسری ملکہ برسوں سے ایک خفیہ غار میں کالے جادو کی مشق کر رہی تھی۔ اس نے ایک قدیم سایہ ناگ کی طاقت کو آزاد کر دیا تھا، ایک ایسی روح جو صرف نفرت سے پلتی تھی۔ غار میں سیاہ دھواں پھیل گیا۔ زمین سے ایک دیو ہیکل سیاہ ناگ نمودار ہوا۔ اس کی آنکھیں انگاروں کی طرح دہک رہی تھیں۔ ملکہ نے سر جھکا کر کہا، مجھے ان کی طاقت چاہیے، زمرد نگر پر میرا حق ہے۔ سیاہ ناگ کی آواز گونجی، طاقت قربانی مانگتی ہے۔ مگر حسد اندھا ہوتا ہے۔ ملکہ نے سب کچھ قبول کر لیا۔ اگلی صبح زمرد نگر کے دریا کا پانی سیاہ ہونے لگا۔ لوگ خوفزدہ ہو گئے۔ شہزادی اور شہزادہ محل کی بلند فصیل پر کھڑے تھے۔ انہوں نے آنکھیں بند کیں اور اپنی قدیم طاقت کو پکارا۔ ہوا میں سبز اور سنہری روشنی گھلنے لگی۔ اچانک دونوں کے گرد روشنی کا دائرہ بنا اور لمحہ بھر میں وہ ایک عظیم سنہرا ناگ اور ایک دلکش زمردی ناگن بن چکے تھے۔ ان کا روپ شاہانہ تھا، خوفناک نہیں۔ ان کی موجودگی سے آسمان روشن ہونے لگا۔ زمین لرزی۔ سیاہ ناگ بادلوں کو چیرتا ہوا محل کی طرف بڑھا۔ اس کی سرسراہٹ سے درخت جھک گئے۔ مگر زمردی ناگن نے اپنے وجود سے سبز روشنی کی ڈھال بنا دی۔ سنہرے ناگ نے آسمان کی طرف سر اٹھا کر گرجدار آواز نکالی، جو روشنی کی لہر بن کر سیاہ طاقت سے ٹکرائی۔ جنگ شدت اختیار کرنے لگی۔ سبز، سنہری اور سیاہ روشنی آپس میں گڈ مڈ ہو گئی، مگر سیاہ ناگ کی طاقت نفرت سے بڑھ رہی تھی۔ اسی لمحے شہزادی کو اپنی ماں کی بات یاد آئی۔ طاقت غصے میں نہیں، دل کی صفائی میں ہے۔ وہ اچانک انسانی روح میں آ گئی۔ اس نے آنکھیں بند کیں اور دل سے دعا کی۔ شہزادہ بھی انسانی روح میں آ کر اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ دونوں نے ہاتھ تھام لیے۔ ان کے درمیان سے ایک خالص روشن سبز و سنہری نور نکلا، جو نفرت نہیں بلکہ محبت اور اتحاد سے پیدا ہوا تھا۔ یہ نور سیدھا سیاہ ناگ سے ٹکرایا۔ سیاہ دھواں تحلیل ہونے لگا۔ ناگ کی آنکھوں کی آگ بجھنے لگی، اور پھر وہ سایہ ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ غار میں موجود ملکہ زمین پر گر گئی۔ اس کا سارا جادو ختم ہو چکا تھا۔ شہزادی زمرد اس کے پاس پہنچی، مگر بدلہ لینے کی بجائے اس نے نرمی سے کہا، حسد دل کو جلا دیتا ہے، مگر ہم تمہیں معاف کرتے ہیں۔ یہ سن کر ملکہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ پہلی بار اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ زمرد نگر دوبارہ روشن ہو گیا۔ دریا صاف ہو گیا۔ پھول دوبارہ کھل اٹھے۔ لوگوں نے دیکھا کہ ان کے بادشاہ اور ملکہ عام انسان نہیں، وہ محافظ ہیں، قدیم ناگ اور ناگن کی طاقت کے وارث۔ مگر انہوں نے وعدہ کیا کہ وہ اپنی طاقت صرف حفاظت کے لیے استعمال کریں گے۔ رات کو محل کی چھت پر شہزادہ مسکرایا۔ ہم دونوں ایک جیسے ہیں اور یہی ہماری طاقت ہے۔ شہزادی زمرد نے آسمان کی طرف دیکھا۔ ستارے سبز اور سنہری روشنی میں جھلملا رہے تھے، اور یوں زمرد نگر میں محبت، اتحاد اور روشنی کی حکمرانی ہمیشہ کے لیے قائم ہو گئی۔ مورل آف دا سٹوری: جب دل صاف ہو
اور نیت سچی ہو تو سب سے بڑی تاریکی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اصل محبت وہی ہے جو انسان کو اس کے ہر روپ میں قبول کرے۔